دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اچھا جیسا میں نے کہا تھا کہ یہ جو آ, یوٹیوبر ہے اس نے صرف ویوز کے لیے ایسا کام کیا ہے کہ اس نے کہا مرزا انجینئر کو پکڑیں اور اس پہ راج کے جھوٹ بے شک باندھ دیں مگر لوگ میری ویڈیو تو کم از کم سنیں گے نا تو یہ دیکھیے گا یہ بھی کہے گا کہ مرزا انجینئر نے بھی اس بات کو قبول کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں اور ان کا نزول جسمانی نہیں ہوگا روحانی ہوگا اور ایک شخص جو حضرت عیسیٰ کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کرے گا اور ان کے مشن کو پورا کرے گا اس کے ساتھ میں نے مرزا انجینئر صاحب کا ویڈیو کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا لگا دیا ہے اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ مرزا انجینئر صاحب تو عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے قائل ہی نہیں ہے یہ کس طرح ببانگ دہل جھوٹ بول رہا ہے میں نے اس سے پہلے ویڈیو بنائی تھی تو میں نے کہا تھا کہ مرزا انجینئر کے شگردوں کو چاہیے کہ یہ جواب دیں جنہوں نے چینلز بنائے ہیں ان سے انکم بھی لے رہے ہیں باقی ساری باتوں کا جواب دیتے ہیں ٹھیک ہے اور مرزا صاحب نے چار پانچ چینلوں کا خود نام لے کے ذکر کیا ہے کہ یہ چینل جو ہیں یہ ہمارے ہیں یہ بندے بھی ہمارے ہیں اور لوگ ان کو سنیں اور ان کو سبسکرائب بھی کریں مگر مرزا انجینئر کے بارے میں جب بھی قادیانی ویڈیو بناتے ہیں جھوٹے الزام لگاتے ہیں چاہے وہ میرا قزم ڈاکٹر یہ یا ہو یا کوئی اور ہو تو جواب تو رضائی بھی جا دیتا ہے ان کے سٹوڈنٹ تو نہیں دیتے سمجھ گئے ہوگے دوسری بھی چلو دل منے میرے بھی اس ہم اس کم کو پتا چل جائے گا کہ مرزا نینی کی طرف سے قادیانی کو جواب دینے والا کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے ابھی یہ ویڈیو سنیے اور دیکھیے وہ قادیانی کس طرح بانگے دوہل جھوٹ بول رہا ہے اور ترلے سے بول رہا ہے جس طرح مرزا قادیانی اپنی کتابوں میں جھوٹ بولتا ہے ٹھیک ہے انجینئر محمد علی مرزا نے بھی اس کو قبول کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں ان کا نزول جسمانی نہیں روحانی طور پر ایک شخص کا ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کریں گا ہم اس کا ثبوت بھی وقتاً فا وقتن ویڈیو کی شکل میں سنائیں گے انجی فوت ہونے کا ذکر ہی نہیں ہے یہ ذکر ہے کہ قتل نہیں ہوئے سلیب نہیں دیئے گئے بلکہ اللہ نے انہیں اپنے پاس اٹھا لیا تو یہ اتنے غیر معمولی الفاظ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ اٹھایا یہ اتنے غیر معمولی الفاظ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ اٹھایا تو یہ اتنے غیر معمولی الفاظ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ اٹھایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ عیسیٰ ابن مریم تم میں ضرور نازل ہوں گے عادل حکمران کی حیثیت سے بر اللہ علیہ بلکہ اللہ بلکہ تعالیٰ نے انہیں بلند کر لیا اپنی طرف وكان اللہ اور بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے حکمت والا یہ اللہ کی حکمت ہے اللہ تعالیٰ اس بات پر بھی غالب تھا کہ جو لوگ انہیں قتل کرنا چاہ رہے تھے انہیں تباہ کر دیتا لیکن اللہ کی حکمت یہ ہے کہ ان کو اس وقت کچھ نہیں کہا عیسیٰ ابن مریم کو یہ اللہ تعالیٰ نے اوپر اٹھا لیا اس میں واضح آ کہ نہ وہ قتل ہوئے نہ سولی دیے گئے اور یقیناً وہ قتل نہیں ہوئے بلکہ اللہ نے انہیں اپنے پاس اٹھا لیا انجینئر اچھا <سؤال> محمد علی مرزا کے اس موقف کو وہ قرآن اور حدیث کی روشنی تین آیت پچپن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو متوفی کر لیا یعنی وہ وفات پا چکے ہیں اور پھر اللہ نے روحانی طور پر اپنی طرف اٹھا لیا اس آیت کے مطابق انجینئر محمد علی مرزا بھی یہ موقف رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے اور وہ آسمان پر زندہ نہیں ہے اچھا جی اب اگلے سیشن میں بھی یہ وہی جھوٹ بول رہا جو پہلے بول چکا ہے اور ہم نے آپ کو دکھا دیا مرزا انجینئر صاحب کی زبانی کہ یہ قادیانی جو ہے جھوٹ کہہ رہا ہے مرزا انجینئر صاحب وفات کے قائل نہیں ہے اب آگے آگے اس نے کہا جی سورہ آل عمران کی عیت نمبر پچپن اس میں بھی مرزا انجینئر کا یہی ہے کہ اس علیہ السلام کی تو ہو چکی ہے اور ان کا یہ قیدا نہیں ہے کہ اس علیہ السلام کا جسمانی نزول ہوگا بلکہ وہ روحانی ہوگا تو ہم وہ بھی ویڈیو لگا کے اس مرزائی کو بھرپور جواب دیں گے اور مرزا انجینئر کی زبان میں دیں گے تاکہ اسے پتہ چل جائے کہ سوشل میڈیا پہ آ کے جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں اور خاص کر کے قادیانی جھوٹ بولتے ہیں تو رضائی بھتیجہ پھر ان کو جواب دیتا ہے تو آئیے مرزا انجینئر کی اسی آیتیں مبارکہ کے بارے میں جس میں متوفی کا ذکر ہے سنتے ہیں وہ کیا عقیدہ کی پیش کرتے ہیں اگے چل دوسرا مقام جو ہے وہ سورہ علی عمران کی آیت نمبر ہے 55 جس میں سے بعض قادیانیوں نے بھی دھوکا دیا وہ سورہ علی عمران کی آیت نمبر ہے 55 جس میں سے بعض قادیانیوں نے بھی دھوکا دیا اور غامدی صاحب بھی یہاں پہ ایک لفظ کا ترجمہ موت کرتے ہیں حالانکہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ غامدی صاحب کے جو اپنے استاد ہیں نا امین احمد اسلائی صاحب انہوں نے تدبر القرآن کے اندر آدھا قیدا وہی مانا ہے جو باقی مسلمانوں کا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے مریم کوئی عربی کا کرینا بنتا ہی نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی متوفی کا ترجمہ جو ہے وہ موت کرے اور انہوں نے سورہ النساء کی آیات کو جوڑ کے کہا کہ بالکل جسے تھوڑی بھی عربی سے واقفیت ہے جس میں تھوڑا سا بھی کامن سینس موجود ہے وہ کبھی نہیں نکالے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے موت دے کے اپنے پاس اٹھایا بلکہ زندہ ہی اٹھایا اچھا جی اب یہ کہہ رہا ہے یعنی مسلسل اس نے یہ کوشش کی ہے کہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کا عقیدہ یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے ان کا نزول نہیں ہوگا ان کی جگہ پہ کوئی بندہ آئے گا اور یہ کہتا ہے کہ یہی موقف ہماری جماعت کا بھی ہے تو لہٰذا مرزا انجینئر کا اور ہمارا موقف ایک ہو گیا حالانکہ یہ جھوٹ ہے اور مرزا قادیانی نے اس جھوٹ کے بارے میں اپنی کتاب کے اندر کچھ لکھا ہے وہ آپ کو سکرین پہ لکھا ہوا مل جائے گا مگر قادیانی جھوٹ بولتے ہوئے پھر بھی نہیں شرماتے مرزا قادیانی کے سکول کے مطابق تب بھی یہ نہیں شرماتے اچھا اس کے بعد پھر یہ کہتا ہے کہ مرزا انجینئر نے حضرت اپنا مرزا غلام احمد قادیانی کو ایز امام مہدی اور مسیح موت تسلیم کیا ہے وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ مرزا محمد علی انجینئر نے مرزا قادیانی کو کیا تسلیم کیا ہے وہ انہی کی زبانی سنتے ہیں ہم کچھ کہیں گے کہ تو قادیانی برا بنا جائیں گے تو چلیے برحال دیکھتے ہیں آگے مگر آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ یہ کس طرح سوشل میڈیا پہ آگے جھوٹ بول رہا ہے صرف کس لیے تمجھدار ہو تانو پتہ ہو بیچارے نے نیا نیا چینل بنایا ہے ਉਰਜ਼ੀ ਨਮਾਨੀ ਦੀ ਤੇ ਰਜ਼ੀ ਨਮਾਨੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਆਦੀਆਨੀ ਜਮਾਤ ਦੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਐਸਾ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਨ ਭਾਵੇਂ ਪੈਰ ਜੋੜ ਕੇ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਜਨ ਮਗਰ ਲੋਕ ਤੇ ਸੁਣਨਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਰਜ਼ਾਈ ਤੇ ਜਾ ਵੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਹੈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਿਕਰ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਨਾ ਦੇਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਤੋਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਚਲ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੇ ਇਹਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੜੀ ਤਾਂ ਡੇਲਮਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀਡੀਓ ਹੋਵੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਇਨਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿਆ ਕਰੋ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅਗੋਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਮਰਜ਼ਈ ਜਾਣੇ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰਹਿ ਗਈ ਸਿਰਫ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੇਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆलिम ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੀਡੀਓ ਭੇਜਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਇਨਬਾਕਸ ਚ ਚਲਾ ਦੇਣੀ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਕਰ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕੋ ਮੇਰਾ ਹੈ کہ طرح جواب دینا ہے کس طرح لانی لایا نے سارا کچھ کرنا ہے انشاءاللہ شاء اللہ تعالیٰ نا کام تو کرو گے نا چلو اللہ خیر کرے اللہ تعالیٰ صاحب صاحب تندرستی دے تو آؤ مرزا انجینئر زبانی سننے ہیں کہ انہوں نے مرزا غلام کا دیا نے مہدی منے ہیں، یا دجال منے ہیں، ٹھیک ہے آؤ نمبر دو روحانی نزول انجینئر محمد علی مرزا کے مطابق حضرت عیسی علیہ السلام کا نزول جسمانی طور پر نہیں ہوگا بلکہ یہ نزول کسی شخص کے ذریعے ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو دوبارہ زندہ کرے گا جو کہ یہ موقف جماعت احمدیہ بھی مانتی ہے محمد علی مرزا نے کئی بار اپنی ویڈیو میں ذکر کرنے کی کوشش کی کہ وہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کو اس مسیح مود کے طور پر مانتے ہیں جو غلام احمد قادیانی بھی انہی دجالوں میں سے انہی دجال تھا جس نے جھوٹا دعوی کیا اور انہیں ہم کافر سمجھتے ہیں یا غلام احمد قادیانی دجال کو امت اب اللہ کی طرف سے یونیورسل یونیورسلٹر اتھا رہا ہے وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ یاد رکھنا تم میں سے کوئی ایک بھی جو بھی اپنے دین سے پھر جائے گا فَایَمُتْ اور اسی کفر کی حالت میں اسے موت آئے گی وَهُوَا کَافِرُونَ کہ وہ کافر مرا تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ لحاظ نہیں کرنا کہ اتنا سب یا اتنے اس نے نیکی کے کام کی اگر وہ مرتد ہو گیا فَأُولَائِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ اس کے سارے نیک عمال برباد کر دیے جائیں گے دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کو, کو کوئی جزا اس کی نہیں دے گا وَأُولَائِكَ أَصْحَابُ النَّارِ اور ایسے لوگ ہوں گے دوزخ والے آگ والے ہم فیہا خالدون وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر اللہم اجرنا من النار آمین سر ہوا ہے یہ آپ نہ سمجھئے گا وہ مرتد ہو گیا تھا اسے. غلامت قادیانی دجال اور وہ یہ کہتا تھا کہ محمد کو تو کچھ نہیں آتا جو میں لکھ دیتا ہوں ظاہرہ آپ تو امی تھے استغفراللہ اب جو نبی کی نبوت کو چیلنج کر رہا ہو تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے اوپر درگزر کا معاملہ کرے گا انجینئر محمد علی مرزا نے واضح طور پر مرزا غلام احمد قادیانی کے دعوے کو تسلیم کیا کہ وہی وہ مسیح معود اور میدی معود ہیں جن کی پیش گوئی کی گئی تھی یا غلام احمد قادیانی دجال کو امت جینئر محمد علی مرزا نے اپنے موقف میں قرآن و حدیث کی روشنی میں دلائل دیئے ہیں جو محمد علی مرزا کی ویڈیو سنتے ہیں وہ ضرور اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں اور سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں قادیانیوں کے حوالے سے آپ کا موقف جانا چاہتا ہوں میں اور آپ ایک گولڈن چابی کا ذکر کرتے ہیں سر گولڈن کی کا بازہ کرتے ہیں کیا چکر ہے قادیانی ظاہر ہے کہ انہوں نے ایک چھوٹی نبوت کلیم کی ہے تو وہ بخاری مسلمی حدیث ہے قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ تیس جھوٹے دجالنا پیدا ہو جائے شہری امت کے اندر اور وہ دعوے نبوت بھی کریں گے تو غلام احمد قادیانی بھی انہی دجالوں میں سے ایک دجال تھا صح. جس نے جھوٹا دعوے نبوت کیا اور انہیں ہم کافر سمجھتے ہیں باقی جو وہ گولڈن کی ہے دعوت کے حوالے سے صح. وہ یہ ہے کہ قادیانیوں کو دعوت حق دینے کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ وہ جو مظلومیت کا کارڈ کھیلتے ہیں نا وہ ان کے اوپر الٹا جائے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ سب لوگ کافر کہتے ہیں تو انہیں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ سب سے پہلے تم نے باقیوں کو کافر کہا ہے صح. انہوں نے کلیم کیا کہ غلام احمد قادیانی دجال پی ہے اور پیغمبر کا نام آنے والا کافر ہے ظاہر ہے کہ جب پہمبر ہے تو پھر نام آنے والا کافر ہے انہوں نے پوری امت کو کافر کہا اس کے جواب میں ہم نے ان کو بتایا کہ آپ نے ختم نبوت کی جو یہ والی تعبیر کی ہے یہ بالکل ثابت نہیں ہے اگر خلافت راشدہ قائم ہوتی تو جو کچھ مسلمہ قذاب کے ساتھ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا وہی وہ کچھ ان قادیانیوں کے ساتھ ہوتا جنہوں نے غلام القادیانی کو اس وقت امتی نبی کلیم کیا اور ایکسیپٹ کیا انہوں نے ہمیں کافر قرار دیا الٹا یہ ہی کہتے ہیں جی نہیں ہم تو آپ کو مسلمان مانتے ہیں تو وہ میں نے جو گولڈن کوٹ تھا میں نے کہا تھا کہ ان سے یہ کہیں کہ آپ ہمیں مسلمان مان لیں انہی نظریات کے ساتھ ہم آپ کو مسلمان مان لیں گے اور ٹائم کیا یہ ہے کہ جس دن انہوں نے یہ مانا نا کہ انجینئر صاحب مسلمان ہے باوجود اس کے کہ غلام احمد قادیانی کو وہ دجال سمجھتے ہیں تو بھائی اس کا مطلب یہ کہ غلام احمد کا کیونکہ میں نبی کو دھجال سمجھتے ہوئے بھی اگر مسلمان ہوں تو دونوں میں سے ایک بار ٹھیک ہوگی نا میں مسلمان ہوں یہ تو بات آپ نے خود مان لی تو اس کا مطلب ہے کہ میرا درست ہے کہ وہ دجال ہے لیکن اگر آپ کہیں کہ وہ دجال نبی ہے اور میں مسلمان ہوں یہ دونوں باتیں ٹھیک نہیں ہو سکتی کیونکہ اگر آپ اسے نبی مانیں گے پھر مجھے کافی کہنا پڑے گا آپ کو کیونکہ نبی کا انکار کرنے والا تو کافی ہوتا ہے آج کوئی کہ ہم رسول اللہ کا انکار کرتے ہیں آپ مسلمان مان لے ہم کہیں گے آپ سارے پہ ہمروں کو مان لیں نبی ال اسلام کو بھی مان لیں کسی ایک پرانے پہ عمر کا بھی انک کرتا ہے تبھی تم کافی ہو کیونکہ لا لال نفرآمو سنی تو اسے کہا جاتا ہے تعلیم بال محال چونکہ یہ نہیں ہو سکتا وہ بھی نہیں ہوگا یہ میں نے بات کی تھی جس کو انہوں نے کہا یہ کہانی کو مسلمان ماننے کے لیے تیار ہے تو یہ بات اس طریقے سے ہوئی تھی اور یہ اسلوک قرآن میں بھی ہے قل ان کان علی الرحمن ولد فانا اول العابدین اے نبی سے فرماؤ بل اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اسے پوچھ رہا ہوتا مراد یہ کہ چونکہ میں کسی کو نہیں پوچھ رہا اللہ کا بیٹا کوئی نہیں ہے تو یہ سمجھا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار تو میں اس ویڈیو کی وساطت سے جتنے بھی ہمارے آڈینس ہیں میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہم انشاءاللہ اس کے اوپر جو بھی ویڈیو بنائیں گے اس کے ڈسکرپشن میں اور کومنٹس کے اندر نہ ان کے نئے چینل کا لنک دے دیں گے آپ سب لوگ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں اور تاکہ دین کے لئے کوئی بھی بندہ کام کر رہا ہے میں سب کو انٹروڈیوس کراتا ہوں اور انٹروڈیوس کروانے کا قطن یہ مقصد نہیں ہوتا کہ میں کسی بھی شخص کے نظریات کے ساتھ سو فیصد ایگری کرتا ہوں اور نہ میں کسی سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ میرے نظریات کے ساتھ سو فیصد ایگری کریں اختلاف رائے کا حق تو سب کو حاصل ہے بہرحال جو بھی پازیٹو کام جس حوالے سے کر رہا ہے اس کو انٹروڈیوس کروانا چاہیے تو انشاءاللہ تعالی ہم ان کے جو نیا چینل ہے اس کا لنک اپنی اس ویڈیو کے نیچے دے دیں گے ڈسکرپشن کے اندر بھی اور کامنٹس کے اندر بھی ان کامنٹس کو پن کر دیں گے تو میری تمام بھائیوں سے اور بہنوں سے گزارش ہے کہ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس حوالے سے جو ان کی خدمات ہیں وہ